جب ہم یسو المسیح کی سلی پر قربانی اور ان کی قیامت کے درمیانی تین دنوں کے بارے میں سوچتے ہیں تو ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے جب یسو کا جسم قبر میں تھا تو ان کی روح کہاں تھی وہ ان دنوں میں کیا کر رہے تھے بائبل اور ابتدائی مسیحی عقیدہ جیسے کہ اپوسل کریڈ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ یسو شاول یا ہیڈیز نامی جگہ پر گئے یہ وہ روحانی مقام ہے جہاں مرنے والوں کی روحیں خدا کے رحم یا انصاف کے انتظار دار میں رہتی ہیں لیکن یسو وہاں کیوں گے؟ کیا یہ صرف موت کے بعد ایک مرحلہ تھا یا کیا یہ خدا کے نجات کے منصوبے کا ایک اہم اور روشن حصہ یہ ویڈیو اس راز کو کھولے گی بائبل کی روشنی عبرانی اور یونانی الفاظ کا مطلب تاریخ تشریحات اور گہری روحانی سمجھ کے ذریعے ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ یسو نے کیسے نیک لوگوں کو رہائی دی موت کو شکست دی اور جنت کے دروازے ہمیشہ کے لیے کھول دیے تاکہ ہر ایمان رکھنے والا شخص ہمیشہ کی زندگی حاصل کر سکے ذرا تصور کریں ایک طرف وہ دن جب یسو نے سلی پر اپنی جان دی اور دوسری طرف وہ صبح جب وہ مردوں میں سے زندہ ہوا لیکن ان دونوں عظیم واقعات کے درمیان جو تین دن تھے ان میں ایک حیرت انگیز راز چھپا ہوا ہے جس میں یسو کا جسم قبر میں رکھا گیا تو ان کی روح کہاں تھی پوسل کریڈ یہ اعلان کرتا ہے کہ وہ عالم میں اترے یعنی عبرانی زبان میں شاول اور یونانی میں جہاں مرنے والوں کی روحیں جاتی ہیں یہ کوئی خاموش یا بے جان جگہ نہیں تھی بلکہ ایک ایسا مقام تھا جہاں نیک لوگ خدا کے وعدوں کی امید لیے آرام کرتے تھے اور بدکار لوگ اپنے انجام کا انتظار کرتے تھے آج ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ یسو جو عبرانی میں مسیح اور یونانی میں خری کہلاتا ہے اس جگہ کیوں گئے اور وہاں کیا کیا یہ کہانی ہے نجات کی فتح کی اور خدا کی اس ابدی محبت کی جسے عبرانی زبان میں حسید کہا جاتا ہے یعنی ایک مہربان وفادار اور قائم رہنے والا احسان شاول اور حدیث کیا ہے عبرانی زبان کا لفظ شاول اور یونانی زبان کا لفظ حدیث ایک روحانی جگہ کو ظاہر کرتے ہیں جہاں پرانے عدنامہ کے زمانہ میں مرنے والوں کی روحیں جاتی تھی یہ نہ زمین تھی نہ آسمان بلکہ ایک درمیانی جگہ تھی جہاں روحیں خدا کے وعدوں یا اس کے فیصلوں کا انتظار کرتی تھی زبور سولہ دس سائٹ میں لکھا ہے کہ تو میری جان کو شاول میں نہ چھوڑے گا نہ اپنے مقدس کو سڑنے دے گا یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ خدا اپنے نیک بندوں کو ہمیشہ کے لیے موت میں نہیں چھوڑتا پترس رسول نے یہ آیت ایمال کی کتاب دوسرا باب ستائیس سے اکتیس سائٹ میں یسو کی قیامت کے بارے میں بیان کرتے ہوئے استعمال کی تاکہ یہ بتایا جا سکے کہ یسو نے موت پر واقعی فتح پائی آئیں کلام مقدس میں سے اس حوالے کو پڑھتے ہیں امال کی کتاب دوسرا باب ستائی سائٹ سے پڑھتے ہیں لکھا ہے اس لیے کہ تو میری جان کو عالم روا میں نہ چھوڑے گا اور نہ اپنے مقدس کے سڑنے کی نوبت پہنچنے دے گا تو نے مجھے زندگی کی راہیں بتائیں تو مجھے اپنے دیدار کے باعث خوشی سے بھر دے گا. اے بھائیو میں قوم کے بزرگ داؤد کے حق میں تم سے دلیری کے ساتھ کیا سکتا ہوں کہ وہ موا اور دفن بھی ہوا اور اس کی قبر آج تک ہم میں موجود ہے پاس نبی ہو کر اور یہ جان کر کے خدا نے مجھ سے قسم کھائی ہے کہ تیری نسل سے ایک شخص کو تیرے تخت پر بٹھاؤں گا اس نے پیشن گوئی کے طور پر مسیح کے جی اٹھنے کا ذکر کیا کہ نہ وہ عالم ارواح میں چھوڑا گیا نہ اس کے جسم کے سڑنے کی نوبت پہنچی یہ سب کچھ ہمیں دکھاتا ہے کہ حدیث کوئی سست یا بے اثر جگہ نہیں ہے بلکہ ایک ایسا مقام جہاں روحوں کی قسمت کا فیصلہ ہونا تھا اور یسو وہاں ایک خاص مقصد کے ساتھ گئے جب ہم لوکا کی انجیز باب اور اس کی انیس سے اکتیس میں پڑھتے ہیں تو وہاں پر ایک تمثیل دی گئی ہے اور وہ تمثیل ہے امیر شخص اور غریب لازر کی تمثیل میں حدیث کی دو الگ جگہوں کی تصویر دکھائی دیتی ہے ابراہام کی گود یہ وہ جگہ ہے جہاں نیک لوگ جیسے کہ لازر آرام کرتے تھے وہ خدا کی رحمت میں تھے اور مسیحا نجات دہندہ کے آنے کا انتظار کر رہے تھے اب دوسری جو جو تصویر ہے وہ ہے عذاب کی جگہ یہاں وہ لوگ تھے جو خدا کے رستے پر نہیں چلے جیسا کہ امیر آدمی اور ایک بڑی کھائی کہ اس پار لازر کو دیکھ سکتا تھا لیکن وہاں تک پہنچ نہیں سکتا تھا یہودیوں کی پرانی کتابیں جیسے تلمود میں بھی شاول کو ایک ایسی جگہ کے طور پر بیان کیا گیا ہے جہاں نیک لوگ دعائیں کرتے ہیں زبور اٹھاسی دس سے بارہ میں بھی ایسی ہی بات کا اشارہ ملتا ہے لیکن جب یسو حدیث میں اترے وہ کسی قیدی کی طرح نہیں گئے وہ تو فاتح بادشاہ تھے انہوں نے پر گناہ اور موت کو شکست دی تھی خط کلسیوں کے نام دوسرا با پندرہ آئے تھے اور اب وہ ان نیک روحوں کو آزاد کرنے آئے تھے جو ابراہم کی گود میں انتظار کر رہے تھے ان کا وہاں جانا ایک فاتح بادشاہ کے داخلے جیسا تھا تاکہ وہ انہیں خدا کے ساتھ ہمیشہ کے لیے رہنے والی جگہوں پر لے جائیں اب ہم دیکھتے ہیں بائبل کی گواہی اور رسولوں کا عقیدہ رسولوں کا عقیدہ جو کہ مسیحی ایمان کی بنیاد ہے اور دوسری صدی سے چلا آ رہا ہے یہ اعلان کرتا ہے کہ یسو موت کے بعد حدیث یعنی مردوں کی دنیا میں اترے یہ بات بائبل میں بھی کئی جگہوں پر ملتی ہے زبور سولہ دس سائت اور امال کی کتاب دوسرا باب ستائی سے اکتیس سائت ان یاد میں پترس بتاتے ہیں کہ دعود نبی نے یسو کے بارے میں پیش گوئی کی تھی یسو کی روح حدیث میں گئی لیکن وہ وہاں قید نہیں رہی ان کا جسم قبر میں خراب نہیں ہوا کیونکہ وہ مردوں میں سے سے جی اٹھے پترس کا پہلا عام خط تیسرا باب 18 سے 19 سائت میں پترس یوں لکھتا ہے اس لیے کہ مسیح نے بھی یعنی راست باز نے نہ راستوں کے لیے گناہ کے باعث ایک بار دکھ اٹھایا تاکہ ہم کو خدا کے پاس پہنچائے وہ جسم کے اعتبار سے تو مارا گیا لیکن روح کے اعتبار سے زندہ کیا گیا اسی میں اس نے جا کر ان قیدی روحوں میں منادی کی جو اس اگلے زمانہ میں نافرمان تھی جب خدا نو کے وقت میں تحمل کر کے ٹھہرا رہا تھا اور وہ کشتی تیار ہو رہی تھی جس پر سوار ہو کر تھوڑے سے آدمی یعنی آٹھ جانے پانی کے وسیلے سے بچی یونانی زبان میں یہاں کیروسو کا لفظ استعمال ہوا ہے جس کا مطلب ہے اعلان کرنا یا خوشبری سنانا یسو نے ان نیک روحوں کو نجات کا پیغام دیا جو ایمان رکھتے تھے لیکن اپنی نجات کی تکمیل کا انتظار کر رہے تھے پلوسول کا خط افسیوں کے نام چوتھا باب آٹھ سے دس سائٹ میں ہمیں پتہ چلتا ہے جہاں پر لکھا کہ جب یسو آسمان پر چڑے تو انہوں نے قیدیوں کو آزاد کیا مطلب یہ کہ یسو میں گئے انیک روحوں کو وہاں سے نکال کر جنت کی طرف لے گئے متی کی انجل ستائیسواں باب باون سے تریپن آیت میں جب یسو نے جان دی تو بہت سے نیک لوگوں کی لاشیں زندہ ہو گئیں اور وہ یروشلم میں لوگوں کو دکھائی دی یہ بھی اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ یسو نے حدیث میں جا کر نیک روحوں کو آزاد کیا اور ان میں سے کچھ زمین پر ظاہر بھی ہوئے اب ہم دیکھتے ہیں ابتدائی کلیسیا کے مفکرین کی رائے پہلی صدی میں کلیسیا کے بڑے بزرگوں نے یسو کی حدیث میں نزول کو بہت اور گہرا مانا ایرینیس 130 اسوی سے 202 اسوی نے کہا کہ یسو حدیث میں گئے تاکہ نیک روحوں کو نجات کا پیغام دیں اور انہیں خدا کے جلال تک لے جائیں کلیمنٹ آف الیکزنڈریہ 150 اسوی سے 215 اسوی نے بیان کیا کہ یسو کی یہ منادی ان لوگوں کے لیے تھی جو خدا کے وعدوں پر ایمان رکھتے تھے مگر ان کی تکمیل دیکھ نہیں سکے اگسٹین تین سو چون سے چار سو تیس عیسوی نے کہا کہ یہ واقعہ دراصل موت پر یسو کی فتح کا اعلان تھا جس کے ذریعے آسمان کے دروازے کھول دیے گئے یہ تمام باتیں ان باتوں کو واضح کرتی ہیں کہ یسو کا حدیث میں اترنا نجات کے عظیم منصوبے کا ایک لازمی اور اہم حصہ تھا جو سلیپ پر دی گئی قربانی کو قیامت کی جیت سے جوڑتا ہے اب ہم دیکھتے ہیں پرانے عہد نامہ میں یسو کی جلکیاں یعنی کرسٹوفنی سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورڈ وتھ پاسٹر نجم اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا مند آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی کے ساتھ اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ بہت سارے لوگ سچائی سے واقف ہوں اور سچائی انہیں آزاد کرے کیونکہ اس چینل کی ہر ویڈیو آپ کے لیے ایک نئی سچائی ایک نیا بھید لے کر آتی ہے خدا کے کلام کو سنتے ہیں اگر آپ اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں یہ کرسٹوفنی کیا ہے تو اس ویڈیو کے بعد ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجئے گا تو آپ کو اس کے بارے میں ویڈیو مل جائے گی کہ جب یسو المسیح پرانے آدنامہ میں ظاہر ہوتا تھا اس کو کیا کہتے تھے اور جب فرشتے ظاہر ہوتے ہیں تو اس کو کیا کہتے تھے اور جب یہوہ ظاہر ہوتا تھا تو اس کو کیا کہتے ہیں یہ ویڈیو بڑی ہی ڈیٹیل سے بنائی گئی ہے تو اس ویڈیو کو ضرور دیکھئے گا پرانے آدنامہ کے نیک لوگ یسو سے بالکل ناواقف نہیں تھے خدا نے انہیں وقتاً فوقتاً اپنی موجودگی کے ذریعے ظاہر کیا جسے کرسٹوفنی کہا جاتا ہے یعنی یسو کا پرانے میں ظہور آئیں کچھ اہم واقعات پر نظر ڈالیں پیدائش کی کتاب اٹھارمہ باب ایک سے تینتی سائد ابراہم کے سامنے تین مرد ظاہر ہوتے ہیں ان میں سے ایک کو رب کہا جاتا ہے وہ سدوم کی سزا کا اعلان کرتا ہے لیکن ساتھ ہی رحم کی بات بھی کرتا ہے یہ وہی توازن ہے جو یسو میں دکھائی دیتا ہے انصاف اور محبت اب خروج کی کتاب تیس باپ کی جب آپ دو سے چھے آیات کا مطالعہ کریں گے تو وہاں پر جلتی جاری میں موسیٰ کو خدا کا فرشتہ نظر آتا ہے جو کہتا ہے میں وہ ہوں جو میں ہوں یسو نے بھی یوہنا کی انجیل آٹھواں باب اٹھاون آیت میں یہی کہا اپنی ہمیشہ کی شناخت ظاہر کرتے ہوئے جب ہم یشوہ کی کتاب پانچواں باب تیرہ سے پندرہ آیات کا مطالعہ کرتے ہیں یشوہ کو خداون کی فوج کا سردار نظر آتا ہے جب یشوہ اس سے سجدہ کرتا ہے تو وہ اس سے روکتا نہیں یہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ صرف ایک فرشتہ نہیں بلکہ خدا کی ذات ہے جب ہم دانیل کی کتاب تیسرا باب پچیس سائت میں پڑھتے ہیں بادشاہ نبکت نظر آگ کے تنور میں ایک چوتھے شخص کو دیکھتا ہے جو خدا کے بیٹے کے جیسا دکھتا ہے یہ یسو کی ایک جھلک تھی جو اپنے وفاداروں کے ساتھ مشکل وقت میں کھڑے ہوتے ہیں جب ہم عبرانیوں کا خط گیارواں باب اور اس کی تیرہ آیت میں پڑھتے ہیں تو لکھا یہ سب لوگ ایمان میں مر گئے حالانکہ انہوں نے وعدے کو پورا ہوتے نہ دیکھا بلکہ ان کو دور سے دیکھ کر خوش ہوئے یعنی پرانے یاد کے نیک لوگ یسو کو مکمل طور پر نہیں جانتے تھے لیکن وہ اس پر ایمان رکھتے تھے یسایا ترپن میں دکھ اٹھانے والے خادم کی پیشن گوئی کی گئی اور خروج بارہ میں فسا کے برہ کی علامت دی گئی لیکن ان باتوں کی اصل تکمیل یسو کے آنے اور اس کی قربانی سے ہوئی اب ہم دیکھتے ہیں حدیث حدیث میں فتح نیک روحوں کی ازادی جب یسو نے سلیپ پر اپنے آخری الفاظ کہے اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں لوکا کی انجیل تئیسوہ باپ چھیالیس آئے تو ان کی روح حدیث میں اتری مگر یاد رکھے وہ وہاں قیدی باندھ کر نہیں گئے پالوسر سل کا خط کلسیوں کے نام دوسرا باپ پندرہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ انہوں نے حکومتوں اور اختیارات کو برہنا کر کے سلی پر انہیں شکست دی یعنی یسو ایک فاتح بادشاہ کی طرف حدیث میں گئے نہ صرف گناہ فتح پانے کے لیے بلکہ نیک روحوں کو وہاں سے آزاد کرنے کے لیے بھی اب ویڈیو کے آخر میں ہمارے لیے کیا پیغام ہے ہمارے پاس ایک امید موجود ہے جس پر ہمیں قائم رہنے کی ضرورت ہے جس طرح یسو المسیح سب چیزوں پر فاتح ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے زندہ ہوا اسی طرح ہمیں بھی زندگی ضرور بخشے گا موت کے بعد ہم ضرور ایک دن اس سے ملیں گے آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلس کیا ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اگر آپ کلام کو اور زیادہ گہرائی کے ساتھ جاننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضرور ہمارے چینل کو وزٹ کیجئے گا وہاں پر آپ کو ہر ویڈیو خدا کے کلام کے بیدوں کو گہرائی کے ساتھ سمجھنے میں آپ کی رہنمائی کرے گی